حسنین شاہ صاحب اور حضرت علامہ مولانا نعیم عرفانی صاحب کہ جنہوں نے یہ خوبصورت اور عظیم الشان یار غار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس انعقاد کی اور مجھ ناچیز بندے کو موقع فراہم کیا کہ میں بھی آپ سے مخاطب ہو سکوں اور میں اپنی حاضری بلا تاخیر شروع کر رہا ہوں اور یہ پروگرام انتہائی مختصر ہوگا جس میں آیات بینات اور دو سے تین صنعتات اور پھر حضرت علامہ مولانا عزیز الدین کوکب متعزد العالی کا خطاب ذیشان ہوگا. اپنی حاضری کے چند مصرے آپ کے گوش گزار کر رہا ہوں حمد باری تعالیٰ کہ میرے مولا تیری حمد کی کوئی کر سکتا, توجہ جس کی میری جانب ہوگی وہ سبحان اللہ پکار اٹھے گا کہ میرے مولا تیری حمد کی کوئی کر سکتا, تو تے مٹی چ نور سما دے میں میرے مولا تیری حمد کی کوئی کر سکتا, تو تے مٹی چ نور سما دے میں دن سورج دے نال کرے روشن رات تارے نال سجا دے میں دیوے شہد شائیاں پھڑ کے منگتے آنو جد نظر کرم دی پا دے میں اور پاوے ہووے استاد جنات دا جل لانت دا توب تو پا دے میں اور جد چاوے اپنے نبی تائیں پڑھنی سر بازار پا دے میں ہیرے لال جمود دے ہند پاسے ہیرے لال جو
چوکالی کملی والا ہے۔ آیات میں جناب کے لیے جناب قبلہ کاری محمد طیب افضل صاحب سے کہ وہ آئے اور آیات میں جناب سے ہمارے دلوں کو نمبر فرمائے۔ نعرہ تکبیر اللہ